السلام علیکم فرینڈز، ویلکم ٹو مائی چینل۔ کیسے جناب؟ اللہ سے دعا اللہ تعالیٰ خیر ہو، پھر آپ کی مسکراتا رکھے آپ کو۔ تو امین، آج کی ویڈیو ہے شرٹ پہ بھی، آپ فل سول ڈیزائننگ آئیڈیاز بھی دیکھ سکتے ہیں۔ شرٹ کے بھی بہت زیادہ آئیڈیاز میں نیو ڈیزائننگ آئیڈیاز ہے۔ آپ نے ڈریسز اسٹچ کروانے ہیں، کرنے ہیں، تو آپ ضرور ان ڈریسز کو کیری کر سکتے ہیں۔ لیکن پلین ڈریس بھی بہت زیادہ ہیں، آپ اپنے دامن کا دیکھ سکتے ہیں، نیک کا، سلیوس کا، اور یہ دیکھیں ٹراؤزر کا بھی دیکھ سکتے ہیں۔ بہت خوبصورت اور بہت ہی پیاری پیاری شرٹ ہی آپ کو نظر آئیں گی۔ اس میں شارٹ شرٹ بھی ہے اور لانگ بھی ہے۔ نیک ڈیزائن آئیڈیاز ہے، لیسز کے ذریعے، پنٹیکس کے ذریعے، پائپنگ کے ذریعے، یا پھر چون کے ذریعے، اور پھر اس طریقے سے انرکھا بھی بنا سکتی ہیں۔ بہت پیور ڈھیر اس میں آئیڈیاز آپ کو مل جائیں گے، یقیناً آپ کو بہت پسند آئیں گے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں، اس میں نیو ہے، میرے چینل پہ فرسٹ بار ویڈیو واچ کر رہے ہو، سبسکرائب ضرور کریے گا، لائک شیئر ضرور کریے گا فرینڈ اور فیملی کے ساتھ، اور بیل آئیکن آل پہ کر دینا اگر لیٹسٹ ویڈیو دیکھنا چاہتے ہو۔ ویڈیو اچھی لگی تو سبسکرائب ضرور کرنا۔ اور یہ دیکھیں جی، یہ سلیپس دیکھ سکتے ہیں، اور پھر اینکر کے دھاگے کی سلائیاں لگی ہوئی ہیں وہ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں میرے چینل پہ اور بھی بہت سی ویڈیو موجود ہیں، اور ڈیزائننگ کے حساب سے بھی، اور لانگ شرٹ، شارٹ شرٹ، اور نیک ڈیزائننگ آئیڈیاز کے حساب سے بیبیز کے بھی بہت خوبصورت آئیڈیاز آپ کو ملیں گے۔ وزٹ ضرور کریے گا چینل کا، اور بہت ہی پیاری یہ دیکھیں، یہ دیکھ سکتے ہیں پٹی والا گلا، بین والا گلا، اور پھر اور پل شیپ والے گلے، اور پھر چائنا پٹی کے بھی۔ یہ دیکھیں کتنا خوبصورت اور بہترین شرٹ ہے، بہت پیاری لگ رہی ہے۔ تو یہ دلوں دعاؤں میں یاد رکھنا کہ اوکے جی، میرے اللہ حافظ۔